अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुकर्रम बड़ाइच। हमारे मुल्क में हर चीज पोल्यूटेड है। हमारे मुल्क में हर चीज दो नंबर। आपको मतलब क्या देखें, गोश्त को देख लें आप, दूध को सबसे पहले देख लें आप, खुराक को देख लें आपको, मिर्चें जहाँ पे आपको मतलब ईंटें पिसी हुई मिले, पता नहीं क्या क्या कुछ इस मुल्क का आपको कहे कि जी वो पोल्यूटेड मिलेगा, प्योर नहीं होगा। एक चीज बड़ी हम मान करते थे जिस पे, वो थी फिजा, एयर पोल्यूशन। अब आपको दुनिया की गंदी तरीन फिजा में सांस लेना पड़ रहा है और आपके बच्चों को भी ऐसी ही फिजा में सांस लेना पड़ रहा है। लोग बीमार हो रहे हैं, सांस की बीमारी, आंखों की बीमारी, गले की बीमारियां, पता नहीं क्या क्या। वॉक करना, आप इमेजिन करें, एक्सरसाइज करना, ये खतरनाक हो गया। कहते हैं बाहर ना निकले। और मैक्सिमम गवर्नमेंट का क्या है, गवर्नमेंट कह रही है, और ये मैं मतलब इससे पहले कि गवर्नमेंट का मैक्सिमम क्या है, वो कह रहे हैं जी आप मास्क पहन लें। मास्क से फिजा और हवा क्लियर हो जाएगी। और फिर सबसे अहम बात यह है कि ये हर साल होता है। पिछले साल भी आप देखें कि क्या हुआ था, बच्चों के स्कूल बंद करना पड़े, वर्किंग आवर्स कम करना पड़े। आपको गर्मियों में तो हम छुट्टियां करते ही करते हैं, अब सर्दियों में भी छुट्टियां हो रही हैं जी, स्मॉग आ गई है। लेकिन हमें आप देखें कि कोई एहसास नाम की चीज है, हुकूमत नाम की कोई चीज है। आप देख लें कराची और लाहौर, ये दोनों दुनिया के पोल्यूटेड तरीन, गंदे तरीन शहरों में शामिल हो गए। ये कितनी को नेगेटिव चीज हो सकती है किसी एक मुल्क को लेके कि आपको इस फिजा में, इस हवा में सांस लेना पड़ता है। स्मॉग जो है, सबसे पहले तो हमने ये देखना है कि इसकी वजूहात क्या है। वजूहात में आप बड़ा सिंपली एक देखें कि हमारे यहाँ पे जो ट्रैफिक है, मतलब आप उसमें देखें कि बाइक्स हैं धुआं दे रही हैं, गाड़ियां हैं धुआं दे रही हैं, खास तौर पे जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है धुएं का बायस बन रही है। दूसरी चीज आप देखें, जो फैक्ट्रीज हैं वो किसी लॉ एंड ऑर्डर में नहीं है, वो किसी कानून के अंदर नहीं है। जिसका दिल कर रहा है वो फर्नेस देख लें आप स्टील मिल्स देख लें, बेशुमार धुआं छोड़ रही फैक्ट्रीज होती हैं। और तीसरी, अब एक नया अजाब शुरू हो गया है कि जो इस वक्त मुंशी का जो बेस है, आप उसको, अब मैं उर्दू में कहूं तो क्या कहूं, बहरहाल तो वो क्या है, वो भी जला देते हैं किसान। ये एक नया अजाब खड़ा हो गया। हालांकि वो एक ऐसी चीज है जिसको मेरे ख्याल में अगर हम दोबारा कटिंग करके उसको चारे के तौर पर बनाएं और बाकी को अगर हम, लेकिन उसके लिए होता क्या है, सिर्फ एक बात है कि थोड़ा सा खर्चा किसानों का ज्यादा होगा, मुल्क तबाह हो जाए, उनके बच्चे, हमारे बच्चे, सांस लेना मुश्किल हो जाए, दुनिया में बदनामी हमारी हो जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन हमने अपने थोड़े से पैसे बचा लेने हैं। ये तो है आम इंसानों की बात जो हम यहाँ पे कर रहे हैं। अब गवर्नमेंट नाम की कोई एक चीज होती है, हुकूमत होती है, जाहिर नजर आ रहा है जी कि हम बड़ा इस पे एग्रेसिव काम कर रहे हैं। वजीर आला ने भी इस पे नोटिस बड़ा लिया, लेकिन अगर ये नोटिस लेने के बावजूद आप आज पोल्यूटेड 3 शहर हैं दुनिया का, तो ये कौन सा नोटिस है? इस नोटिस को मैं क्या समझूं? ये कौन सा मतलब इसके लिए हमें अमली इकदाम करने हैं। आप लोगों को पकड़े, जुर्माने करें और इसको इंश्योर करें कि ये ऐसी पोल्यूशन जो है वो फैलाने वाली जितनी भी चीजें हैं, हम उनसे काफी हद तक छुटकारा पा सकें। ये हम बिल्कुल खत्म तो नहीं होती। करना क्या है, मसनूई, आजकल दुनिया कहां पहुंच गई है, आप मसनूई बारिश कर सकते, पौधे उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। आप इसके लिए कई कुछ कर सकते हैं गवर्नमेंट के लेवल पे, बशर्ते कि हमारी कोई प्लानिंग हो। हम पता नहीं क्या कर रहे हैं। अब जरा देखें तो सही, एजेंडा क्या है, मतलब हमारे टॉपिक्स क्या हैं, हमारे अजीबोगरीब टॉपिक्स हैं। उन टॉपिक्स का दूर दूर से इश्यूज का कोई ताल्लुक ही नहीं है। नॉन इश्यूज को लेके हम बैठे हुए हैं, उसी पे डिस्कशन कर रही है। आप किसी बंदे को देखिए कि कितने लोग हैं जो इस अहम इशू पे आज के दिन में बात कर रहे होंगे। जिस हवा में, जिस फिजा में हम सांस ले रहे हैं वो एक जहर है, और हम सांस भी जहरीला दूध पी रहे हैं, जहरीले खाने खा रहे हैं, और सांस भी जहरीली ले रहे हैं।
کیا کرے بندہ؟ اس کے لیے عجیب و غریب بڑے بیسک سی چیزوں پہ ہم پھنسے ہوئے ہیں. کوئی ایسی چیز جس کو اگر ہم کہیں کہ ملک کی بہتری کے لیے، صوبے کی بہتری کے لیے، قانون پر عمل درآمد کے لیے، یہ دنیا کا وہ واحد ملک ہے جہاں جس کا دل جو چاہ رہا ہے وہ کر رہا ہے. کوئی فصل چلانا چاہ رہا ہے چلا رہا ہے، کوئی دھوئیں والی گاڑی لے کے جانا چاہ رہا ہے لے کے جا رہا ہے. ہم اپنے حصے کا تمام وہ رول جو خرابی کے لیے ہو سکتا ہے وہ اپنے حصے کا پلے کر رہے ہیں. اور حکومت نام کی یہاں پہ کوئی چیز ایٹ لیسٹ مجھے تو نظر نہیں آ رہی. اللہ کرے کہ ہم بہت جلدی دیکھیں کہ یہاں پہ کوئی حکومت نام کی بھی، قانون نام کی بھی کوئی چیز ہے. اب ہمارا ایشو کیا ہے؟ ہم کس پہ بات کر رہے ہیں؟ ہم بات کر رہے ہیں کہ جی میاں نواز شریف اور سابق چیف جسٹس ملک سے ایک دن نکل گئے. کتنا بڑا ایشو ہے. میاں صاحب اپنی طبی معائنے کے لیے گئے ہوں گے اور چیف جسٹس صاحب اپنے کسی اور کام کے لیے گئے ہوں گے. اتفاق ہو سکتا ہے کہ وہ ایک دن میں باہر نکلے ہیں، لیکن آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں، میاں نواز شریف اس ملک سے اس حالت میں جبکہ ان کی بیٹی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ایک بڑے صوبے کی ہو اور چھوٹا بھائی جو ہے وہ وزیر اعظم ہو، وہ اس ملک سے کس لیے گئے؟ کیوں جائیں گے؟ وہ کوئی وجہ ہوگی؟ کیا کسی خوف سے گئے؟ یار خدا کا واسطہ ہے ان چیزوں کو ہم پازیٹیو رکھیں. ہمارے ایشوز اور ہیں، ہمارا مسئلہ اور ہے. ہمارے ایشوز فائنینشیل ہیں، ہمارے ایشوز لا اینڈ آرڈر ہیں، ہمارا ایشو جو ہے وہ اب سانس صاف ستھرے ماحول میں لینا ہے. ہم نے جنگل لگانے ہیں، ہم نے درخت لگانے ہیں. ہم ہے کہ وہ جی وہ بھاگ گئے، جی پورا سوشل میڈیا ایک چیز پہ لگا ہوا ہے کہ جی وہ ملک سے بھاگ گئے. ہو سکتا ہے آپ کو کسی ان کے فیصلے پہ اعتراض ہو، لیکن آپ ان کے فیصلے پہ تنقید کریں کہ ایک ملک کی معتبر ترین شخصیت کو آپ اس طرح کر رہے ہیں. جی یہ جا رہے ہیں، جی وہ ہو گیا، جی لالا لالا ہو گئی. جی میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ وہ کون لوگ ہیں جو اس کو سننا چاہتے ہیں، وہ کون لوگ ہیں جو اس کو ایک ایشو سمجھتے ہیں، وہ کون لوگ ہیں جس کو ملک کا ایشو سمجھتے ہیں. تو ہماری اطلاع کے مطابق جو ریٹائرڈ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ مڈل ٹیمپل آف لنڈن کے بینچر بنے ہیں. اور یہ بڑا ایک اعزازی عہدہ ہے اور بڑا ہی قابل احترام عہدہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں، اور یہ بغیر کسی سفارش کے، بغیر کسی کے، بیسیکلی اس کے 4 اینز ہوتے ہیں مڈل ٹیمپل کے. میں تھوڑا سا بتاتا جاؤں کہ جی یہ انفیکٹ ہے کیا. مڈل ٹیمپل ایک ان ہے، پھر انر ٹیمپل ہے گریز ان اور لنکنز ان. لنکنز ان وہ ٹیمپل ہے یا بینچ ہے جس میں قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے اس کے بھی ایک ممبر رہے ہیں. اور لندن اور ویلز میں لا پرفارم کرنے کے لیے ان 4 اینز میں سے کسی ایک کا ممبر ہونا لازم ہے. اور کینڈیڈیٹ کے اپروول کے لیے ایک بینچ بنتا ہے. اس بینچ پر جو ججز ہوتے ہیں انہیں بینچر یا ماسٹر آف دا بینچ کہا جاتا ہے. تو یہ کتنے اعزاز کی بات ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک جو ریٹائرڈ جسٹس ہیں ہمارے یہاں سے، وہ فوراً سے پہلے ایک ایسی ڈگنیٹی، ایک ایسی میں کہوں گا عزت والی پوسٹ ہے، اس پہ جا کے اللہ نے ان کو عزت دی. ہم بیسیکلی اب کر کیا رہے ہیں؟ بنیادی طور پہ ہم نا چیزوں کو، نان ایشوز کو، اور اختلافات ہو سکتے ہیں، فیصلے کیے انہوں نے 13 ماہ وہ چیف جسٹس رہے، انہوں نے فیصلے کیے ہیں. تو انہوں نے کیا فیصلے کیے ہیں اس پہ ہم اعتراض کر سکتے ہیں، لیکن پرسنالٹی کو جو رسپیکٹ ان کی ڈیو ہے وہ نہ دینا کسی کو بھی. میاں نواز شریف صاحب لندن گئے، آپ کے 3 مرتبہ کے وزیر اعظم ہیں، آپ نے ان کو وہاں پہ کیا تماشا لگ گیا؟ تو آپ اندازہ کریں کہ کتنا کو پولیوشن ہے سوسائٹی میں. پولیوشن ہے، اخلاقی طور پہ ہم پولیوٹیڈ ہو گئے ہیں. ہم شور کا آپ دیکھ لیں کتنا کو اس میں ہوگا. ہر چیز پولیوٹیڈ ہے. ایک سانس تھی جو ہم صاف لیتے تھے، اب اس میں بھی پولیوشن آ گئی. اب نان ایشوز کو لے کے میں پھر کہوں گا کہ ہم نان ایشوز کو لے کے ہم اپنا سارا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، ہم ساری انرجی ویسٹ کر رہے ہیں نان ایشوز کو لے کے. ہم وہ لوگ ہیں جو پاکستان کی بات کرتے ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جو ایشوز کی بات کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایشوز پہ اور پاکستان پہ بات کرنی چاہیے.
اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ ترقی دے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔